बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक वाक़या सुनाती हूँ। क्या आप इस जलील अल क़दर सहाबी के मुतल्लिक़ कुछ जानते हैं? इनकी विलादत बासादत खाना काबा के अंदर हुई। हुआ इस तरह के इनकी वालदा मोहतरमा अपनी सहेलियों के हमरा काबे के अंदरूनी मंजर का मुशाहदा करने के लिए खाना काबा के अंदर दाखिल हुई। इस दिन काबे का दरवाज़ा किसी ख़ास मुनासबत की वजह से खुला हुआ था और दाखिल होते ही इसे दर्द-ए-ज़ा शुरू हो गई और वो इस कदर शदीद थी कि इसके लिए काबे से बाहर आना मुमकिन ना था। फौरी तौर पर वहीं चमड़े की एक चादर मंगवाई गई जिस पर इसे लटा दिया गया और चंद लम्हे बाद इसने एक खूबसूरत बच्चे को जन्म दिया। ये खुशतवार बच्चा उम्मुल मोमिनीन हज़रत खतीजा बिन खुवैलिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का भतीजा हकीम बिन हिज़ाम था। हज़रत हकीम बिन हिज़ाम की परवरिश शरीफल नस्ल, अजीमल मर्तबत और खुशहाल घराने में हुई। आप अक्लो खुर्द, तबी शराफत और इल्मी फजलो शरफ के पैकर थे। इन खूबियों की बिना पर कौम ने आपको अपना सरदार बना लिया और हाजियों की खिदमत का मनसब इनके सुपुर्द कर दिया। ज़माना जाहिलियत में हाजियों की खिदमत के लिए अपने माल में से एक ख़ास हिस्सा निकाल कर अलग कर लिया। रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत से पहले हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके गहरे दोस्त थे। अगरचे ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उम्र में 5 साल बड़े थे, मगर आपसे उल्फत व मोहब्बत मिसाली नवैयत की थी। ये आपसे मिलकर आपकी मजलिस में बैठकर दिली इत्मीनान और इंतहाई खुशी महसूस करते। इनके जवाब में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनके साथ मोहब्बत व उल्फत से पेश आते। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी फूफी हज़रत खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी की तो फिर इस रिश्तेदारी की बिना पर आपस के ताल्लुकात और मजबूत हो गए। इतने गहरे और मुखलिसाना ताल्लुकात और वाबित के बावजूद आपको ये सुनकर ताजुब होगा कि हज़रत हकीम बिन हिज़ाम फ़तह मक्का के दिन मुशर्रफ बा इस्लाम हुए, जबकि आपको नबूवत मिले 20 साल से ज़्यादा अरसा बीत चुका था। अक्लो दानिश का तकाजा तो ये था कि हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा ज़ेरिक मामला फ़हम दानिश्वर जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करीबी रिश्तेदार होने का भी शर्फ हासिल था, सबसे पहले आप पर ईमान ले आता, आपकी दावत की तस्दीक करता, आपकी हिदायत को तस्लीम कर लेता। लेकिन अल्लाह की मशीयत हर चीज़ पर गालिब आती है। वो ही होता है जो अल्लाह सुब्हाना ताला को मंजूर हो। हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताख़ीर से इस्लाम कबूल करने के पर जैसे आप मुतजब हुए, इन्हें खुद भी ताजुब है कि उन्होंने इस्लाम कबूल करने में इतनी ताख़ीर क्यों की। वो हलावत ईमानी का मज़ा चखने से इतनी देर महरूम क्यों रहे। वो अपनी ज़िंदगी के हर इस लम्हे पर बेइंतहा शर्मिंदा थे जो उन्होंने अल्लाह के साथ शिरक करने और इसके प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाने में गुजारा। इस्लाम कबूल करने के बाद एक दिन बेटे ने देखा कि अब्बा जान ज़ारो कतार रो रहे हैं। पूछा, अब्बा जान आप क्यों रोते हैं? फरमाया, बहुत सी बातें हैं बेटा, हर बात पे मुझे बहुत रोना आता है। पहली बात तो ये है कि मैंने इस्लाम कबूल करने में बहुत ताख़ीर कर दी, जिसकी बिना पर दर्जात और खैर कसीर के हसूल से महरूम हो रहा। अब मैं ज़मीन के वज़न के बराबर भी खालिस सोना राह अल्लाह में खर्च करूं, तब भी इन दर्जात को नहीं पहुंच सकता जिन पर पहले इस्लाम कबूल करने वाले फ़ाइज़ हो चुके हैं। दूसरी बात यह है कि अल्लाह ताला ने मुझे बदर और ओहद की जंग में बचा लिया और मैंने अपने दिल में ये फ़ैसला कर लिया था कि मैं आज के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में कुरैश की कतन कोई मदद नहीं करूँगा और किसी भी मार्के में शरीक होने के लिए मक्का मौज़मा से बाहर कदम नहीं रखूँगा। लेकिन फिर मुझे कुरैश की मदद के लिए खींच कर मैदान में लाया गया और मुझे मजबूर कर दिया गया कि मैं कुरैश की हमनवाई करूँ। तीसरी बात यह है कि जब मैंने इस्लाम कबूल करने का इरादा किया तो मेरी नज़र सरदाराने कुरैश की तरफ उठती तो मैं सोचता ये मुझसे उम्र में बड़े हैं, अपनी कौम पर इनका रोबो दबदबा भी है, कुरैश में इनको इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। इन ख्यालात के आते ही मेरा इरादा बदल जाता और मैं फिर सरदाराने कुरैश के शाना बशाना चलने लगता। काश कि मैंने ऐसा ना किया होता, हमें तो हमारे आबाओ अजदाद और बड़ों ने हलाक कर दिया। बेटा बताओ फिर मैं क्यों ना रोऊं। जिस तरह हम हज़रत हकीम बिन हिज़ाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ताख़ीर से इस्लाम कबूल करने पर ताजुब कना और महवे हैरत हैं, जिस तरह वो खुद ताख़ीर से इस्लाम कबूल करने पर मोतजब ही नहीं बल्कि नादम व पशमान हैं।
اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی بہت تعجب تھا کہ حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے زیرک اور دانشمند انسان پر اسلام کی خوبیاں مخفی رہیں اور وہ اللہ کے دین میں داخل ہونے میں سبقت نہ لے سکے۔ فتح مکہ کے دن ایک رات رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جانثار صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا، مکہ میں 4 ایسے اشخاص موجود ہیں، میں ان کے شرک سے بیزار اور ان کے اسلام قبول کرنے میں دلی رغبت رکھتا ہوں۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عطا بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جبیر بن معتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سہیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ نے ان پر فضل کیا کہ وہ چاروں ایک ساتھ اسی رات مسلمان ہو گئے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتح کی حیثیت سے مکہ معظمہ میں داخل ہوئے تو آپ نے یہ اعلان کروا دیا، جو اس بات کا اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، وہ آج امن میں ہوگا، اسے کچھ نہیں کہا جائے گا۔ جو کعبہ کے پاس بیٹھ جائے اور اپنا ہتھیار نیچے رکھ دے وہ بھی امن میں ہوگا۔ جو اپنے گھر میں پناہ لے اور دروازہ بند کر کے بیٹھ جائے وہ بھی امن میں ہوگا۔ جو ابو سفیان کے گھر پناہ لے وہ بھی امن میں ہوگا، اور جو حکیم بن حزام کے گھر پناہ لے وہ بھی امن میں ہوگا، اسے آج کچھ نہیں کہا جائے گا۔ ان دنوں حکیم بن حزام کا گھر مکہ معظمہ کے نشیبی علاقے میں تھا اور ابو سفیان کا گھر مکہ کے بلائی علاقے میں تھا۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا تو یہ اسلام ان کی عقل و دانش پر غالب آ گیا۔ وہ ایسا ایمان لائے کہ یہ ایمان فوراً ان کے رگوں پہ میں رچ بس گیا۔ انہوں نے اپنے دل سے یہ قطعی عہد کیا اور قسم کھائی کہ میں دور جاہلیت کی حماقتوں کا مداوع کروں گا، اور جس قدر مال و دولت میں نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عداوت میں خرچ کی ہے، اس سے بڑھ کر اب آپ کی محبت اور اسلام کی تائید میں خرچ کروں گا۔ وقتاً انہوں نے اپنی قسم پوری کر دکھائی۔ دارالنداوا وہ پرشکوہ تاریخی عمارت جس میں قریش دور جاہلیت میں مشورہ کیا کرتے تھے، جس میں صنادید قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کے منصوبے بنایا کرتے تھے، وہ عمارت حضرت حکیم بن حزام کی ملکیت تھی۔ انہوں نے دور جاہلیت کی یادیں بلا دینے کی خاطر اسے 1,00,000 درہم میں فروخت کر دیا۔ ایک قریشی نوجوان نے ان سے کہا، چچا جان، آپ نے عزت و اکرام کی نگاہ سے دیکھا جانے والا قریش کا ایک عظیم مرکز بیچ ڈالا، آپ نے یہ کیا غضب کیا؟ آپ نے فرمایا، بیٹا تیری اس سوچ پر بے حد افسوس ہے، اب تقوی اور ایمان کے علاوہ ساری عزتیں ملیا میٹ ہو گئی۔ سنو، میں نے اس لیے بیچا ہے تاکہ اس کی قیمت سے جنت میں ایک گھر خرید لوں۔ میں تجھے گواہ بنا کر یہ اعلان کرتا ہوں، میں نے ساری رقم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے وقف کر دی ہے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کیا اور اپنے ساتھ 100 صحت مند اور موٹی تازی اونٹنیاں لی، ان پر خوبصورت اور قیمتی کپڑے ڈالے تاکہ اور زیادہ دیدہ زیب معلوم ہو۔ ان سب اونٹنیوں کو منع میں اللہ کی رضا کی خاطر قربان کر دیا، اور دوسرے حج میں وقوف عرفات کے دوران 100 غلام جن کی گردنوں میں چاندی کے کڑے ڈلے ہوئے تھے، ان سب کی آزادی کا اعلان کر دیا۔ تیسرے حج میں 1000 بکری منع کے میدان میں رضائی الہی کی حصول کی خاطر قربان کی اور ان کا گوشت مسکینوں اور محتاجوں میں بانٹ دیا۔ غزوہ حنین کے بعد حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مال غنیمت مانگا، آپ نے دے دیا، پھر مانگا، آپ نے اور زیادہ عطا کیا، یہاں تک کہ 100 اونٹ ہو گئے۔ آپ ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے حکیم، یہ مال بڑا ہی دل فریب ہے، جو دلی قناعت کے ساتھ اسے حاصل کرے اس میں برکت ڈال دی جاتی ہے، اور جو اسے طمع و لالچ کے ساتھ حاصل کرے تو اس سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ وہی شخص کی طرح ہو جاتا ہے جو کھاتا ہے اور کبھی سیر نہیں ہوتا۔ یاد رکھو، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے۔ جب حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ بات سنی تو عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کا پیغمبر بنا کر بھیجا،
آج کے بعد میں کسی سے کچھ نہیں مانگوں گا اور زندگی بھر کسی سے کوئی مطالبہ نہیں کروں گا۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ قسم پوری کر دکھائی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں کئی مرتبہ بیت المال سے حصہ دینے کے لیے حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، لیکن انہوں نے اپنا حصہ لینے سے انکار کر دیا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال سے حصہ دینے کے لیے انہیں بلایا، لیکن انہوں نے لینے سے انکار کر دیا، یہاں تک کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، لوگوں گواہ رہنا کہ میں نے بار بار حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیت المال میں سے اپنا حصہ لینے کے لیے بلایا، لیکن اس نے ہر بار اپنا حصہ لینے سے انکار کر دیا۔ حضرت حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندگی میں اپنے اس موقف پر ڈٹے رہے، کسی سے کچھ نہ مانگا۔ اگر کسی خلیفہ نے کچھ دینے کی کوشش کی تو آپ نے اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اسی حالت میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ جزاک اللہ۔